सकते। आज ये बात वाज़ेह हो रही है कि मैं जो जो इबारत फिका हनफी की पढ़ूंगा ये उसका कोई दिफा नहीं कर सकते। क्यों? इसलिए कि वो सारी की सारी जो इनके बुजुर्गों ने लिखी कुरान हदीस के खिलाफ बातें, उनको जनाब हमने इनके सामने पेश किया और इन्होंने जनाब तस्लीम किया। लेकिन अब जनाब कहते देखिए कि कहते हैं कि ये जो इमाम वाली बात है, आमीन कहने वाली बात, ईमानदारी से फरमाइए कि जब इमाम कहता है आमीन और मुक्तदियों को भी कहा गया कि तुम भी आमीन कहो, बताइए इमाम ने भी आमीन कही या ना कही? मुक्तदियों ने भी कही। इसका मतलब है जब दोनों आमीन में मुश्तरक हैं वो पढ़ने में भी मुश्तरक है। और अगर आमीन कहना इस बात की दलील है कि ये पढ़ने में मुश्तरक नहीं, तो फिर इसका मतलब है कि इमाम ने भी सूरह फातिहा नहीं पढ़ी। और यही मेरा जनाब एतराज है। आप फरमाएं कि हनफी मज़हब में इमाम के लिए सूरह फातिहा पढ़ना फर्ज नहीं है। आप आए आज साबित करें हनफी मज़हब को। हनफी मज़हब में सूरह फातिहा इमाम के लिए भी फर्ज नहीं है। नमानी में अगर कोई जुर्रत है, दलेरी है, आए साबित करें कि ये देखिए जी इमाम के लिए सूरह फातिहा पढ़ना फर्ज। मुनफरिद के लिए भी साबित नहीं। मैं तो कहता था कि चलो आप क्या के सीधे रास्ते पे आ रहे हैं, ये दो बातें आप मान गए, लेकिन मुझे ऐसे मालूम होता है कि आप सिर्फ क्या के एक वक्त काटने के लिए कर रहे। मैं कहता हूं मेरा चैलेंज है कि हनफी मज़हब में सूरह फातिहा पढ़ना ना इमाम पे फर्ज, ना मुनफरिद पे फर्ज, ना मुक्तदी पे फर्ज, और ना नमाज जनाजा में फर्ज। और आखिरी नमाज में भी आप लोगों से धोखा करते। सारी उम्र लोगों को कहते रहे कि जी इमाम के पीछे सूरह फातिहा ना पढ़ो। आज भी ये वही बात दोहरा रहे हैं। आज ये वही बात कर रहे हैं कि इमाम के पीछे मुक्तदी को सूरह फातिहा नहीं पढ़नी चाहिए। मैंने इनसे सवाल किया तो जनाब क्या कि जब जनाजे की नमाज आप पढ़ते हैं उसमें आप सूरह फातिहा पढ़ते हैं? बिल्कुल नहीं पढ़ते। सारी उम्र लोगों को झूठ लगाए रखा कि तुम इमाम के पीछे सूरह फातिहा ना पढ़ो, और जब जनाब आखिरी वक्त आया जनाजे का, इन्होंने कहा कि लो आज मैं भी नहीं पढ़ता। ना सारी उम्र जिंदगी में पढ़ ले दी, ना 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 मैं तेरे लिए पढ़ रहा हूं, इमाम तेरे लिए पढ़ रहा है। अच्छा जब जनाब क्या कि इमाम के पढ़ने का वक्त आया अकेले कहने का आज मैंने भी नहीं पढ़नी। ना सारी उम्र अपने पीछे पढ़नी थी, आज जब वो मुक्तदी इनके आगे आया तो आज कहने लगे जी आज हम भी नहीं पढ़ेंगे। तो मर गए मरदूद, न फातिहा न दुरूद। आपने सारी उम्र उनको वहां ना पढ़ने दी। आज जनाब क्या के जब जनाजे का वक्त आया आपने वहां भी जनाब क्या के खुद कहा कि मैं नहीं पढ़ता। मैं आपसे ये दावे से कहता हूं हनफी मज़हब में सूरह फातिहा नमाज में पढ़ना फर्ज नहीं है। आए नुमानी आए, नुमानी का कोई बड़ा आए, मुझे साबित करे। ये कादी इस्मतुल्लाह, ये दूसरे तीसरे बैठे हुए। आज मैं हनफी मज़हब को चैलेंज करता हूं, हनफी मज़हब में सूरह फातिहा पढ़ना फर्ज नहीं है। अगर जुर्रत है तो आओ, मैं आपको कहता हूं अपनी फिका की किताबों से मुझे दिखा दो कि जी हमारे मज़हब में सूरह फातिहा नमाज में पढ़ना फर्ज है। बात तो जनाब क्या कि तय हो चली। आप दूर दूर जा रहे हैं, आप लोगों को धोखे में दे रहे हैं। आप साबित करें हनफी मज़हब में सूरह फातिहा नमाज में पढ़ना कतई तौर पर फर्ज नहीं है। आज नौमानी तुमने जिस इमाम की तरफ निस्बत की है, आओ आज उसके मजहब का दिफा करो। आज हम उनकी धजियां बिखेर रहे हैं। मैं आपको चैलेंज कर रहा हूं कि आप हनफी मज़हब में ना इमाम के लिए, ना मुनफरिद के लिए, ना मुक्तदी के लिए, ना नमाज जनाजा में, ना किसी और नमाज में आप साबित नहीं कर सकते कि तुम्हारे नजदीक नमाज में सूरह फातिहा पढ़ना फर्ज हो। मैं आपसे यह तवक्को करूंगा कि आप या तो आज हनफी मजहब का दिफा करेंगे या फिर आज हनफी मजहब छोड़ के आप अहले हदीस बन जाएंगे, अल्लाह की किताब और उसके रसूल हजरत मोहम्मद सल्लम की हदीस तस्लीम करेंगे। जैसा कि मैंने उसूल करखी का हवाला पेश किया, उसूल करखी ने जो कुछ लिखा, आप क्यों नहीं कहते कि यह गलत है? आप कहें कि गलती हो गई, मैं दोबारा यह बात नहीं करूंगा।
آپ باتیں گول کرنے کے عادی ہیں. اسی طرح آپ نے میری پہلی بات گول کر کے ایسے کھا گئے جیسے جناب میں نے آپ کو لڈو پیش کیا تھا اور نعمانی صاحب جناب کہہ کے نگل گئے. جناب آپ ثابت کریں. میرا چیلنج ہے, میں چیلنج کرتا ہوں, حنفی مذہب میں نماز میں سورہ فاتحہ فرض نہیں ہے. اور ساری دنیا کے دیوبند سے لے کے منڈی بھاؤدین تک جتنے بھی دیوبندی ہیں آ کے حنفی مذہب کے مطابق نماز میں سورہ فاتحہ ثابت کر دیں. میں آپ کا مسئلہ ماننے کے لیے تھے. کیوں لوگوں کو دھوکہ دیتے ہو؟ اللہ کی کتاب پڑھ کے, اللہ کے رسول کی حدیثیں پڑھ کے لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہو. آج میں تمہیں ننگا کروں گا نعمانی صاحب, آپ کو پتہ لگے گا کہ کس سے نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم. بزرگوں, دوستوں, عزیزوں, اس باری کے اندر مولانا شمشاد صاحب نے سمجھا کہ شاید زور لگانے سے مسئلہ حل ہو جائے گا. میں نے زور لگانے سے مسئلہ حل ہو جائے گا. صرف زور لگانے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا, دلائل سے مسئلہ حل ہوتا ہے. تو سٹارٹ لیا میں نے, دلائل سے مسئلہ حل ہوتا ہے. میں نے پہلے سے کہہ رہا ہوں اپنے عقیدے کی وضاحت کیجیے اور خامخواہ قاضی عصمت اللہ صاحب یا کسی اور کو مخاطب کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آج آپ کو پتا چلے گا آپ کا مقابلہ کس کے ساتھ ہو رہا ہے. مزہ آ جائے گا تجھ کو سنگ راہ بننے کا, اور تجھ جیسے تو میرے پاؤں کی ٹھوکر میں رہتے. اور دیکھ لیں, لفظ لکھ لیں, پتا چل جائے گا آپ کو. اور بڑا فلک کو اور کسی دل جلے سے کام نہیں, جلا کے راکھ نہ کر دوں, داغ نام نہیں. قاضی صاحب کا نام لینے کی ضرورت نہیں. قاضی صاحب نے تمہارے بڑے حافظ عبد القادر روپڑی کو ایسا بگایا ہے, آج تک میدان مناظرہ میں نہ آیا ہے. آج کہتا ہوں چیلنج کر کے, اگر ہمت ہے کسی مناظرے کے اندر اس کو لے آؤ. خامخواہ مخاطب کرتے ہو قاضی صاحب کو. ہم ان کے شاگرد, ادنا شاگرد, انشاءاللہ آپ کے مقابلے کے لیے ہر وقت موجود ہیں. لائیے قبر سے میں جو مار چکے ہیں ان کو بھی اٹھا لائیے, مقابلہ کیجیے انشاءاللہ. آپ دیکھیں گے آپ ایک دلیل پیش نہیں کر سکیں گے. انہوں نے, چونکہ میں شروع میں کہتا تھا ذرا وقت زیادہ ہونا چاہیے, وقت کی قلت کی وجہ سے بعض چیزیں رہ جاتی ہیں. ہے ہی نہیں آپ کے پاس. جی آپ ہیں, چلو جی, کیا وقت کی قلت کی وجہ سے چیزیں رہ جاتی ہیں. فتح کبریٰ کا میں نے ایک حوالہ دیا تھا کہ یہ آیت کریمہ امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ سے اجماع نقل کیا حافظ ابن تیمیہ نے, شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ نے, کہ یہ آیت جو ہے نماز کے بارے میں. اب چاہیے تو یہ تھا نا اس پر کوئی تنقید کرتے, نہیں ہے. میں شان نزول بتا چکا ہوں, حدیثیں بتا چکا ہوں. کہتے ہیں یہ جھوٹ بول رہا ہے, معاذ اللہ, قرآن تے حدیث جو پیش کردہ پہ حدیث ہے, جھوٹ ہے. کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ حدیث پیش کر رہا ہوں, خدا کا قرآن پیش کر رہا ہوں. اور فتاوی کبریٰ کی بات رہ گئی تھی وقت کی قلت. کیا بات ہے, وہاں پر میں پورا پڑھ رہا ہوں. میں نے جو اس وقت پڑھا تھا وہ صفحہ 168 فتاوی کبریٰ جلد 2 کا, اس کے اندر پورا میں لفظ نقل کرتا ہوں. اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. اس کے متعلق وہ لکھتے ہیں قد استفاض عن السلف انها نزلت في القراءة في الصلاة. پہلے یہ بات نقل کی کہ بہت سارے اسلاف سے یہ بات منقول ہے کہ یہ قراءت فی الصلاة کے بارے میں نازل ہوا, یہ آیت نازل ہوئی. پھر وقال بعضهم فی الخطبہ, آگے بعض علماء کہتے ہیں کہ نہیں یہ آیت خطبے کے بارے میں نازل ہوئی. میں نے آگے عبارت پیش کی تھی, آگے لفظ وذکر احمد بن حنبل الاجماع علی انہا نزلت فی ذالک. ذالک چونکہ مولانا علم تو ان کے اندر ماشاءاللہ ایسا ہی ہے نا, ذالک ہے مشار الیہ, اسم اشارہ بعید کا, اور بعید پہلے ہے قراءت فی الصلاۃ, بعد میں ہے خطبہ. یہ جو کہہ رہے ہیں کہ اجماع ہے, اجماع فی ذالک, وہ کس پر؟ قراءت فی الصلاۃ پر, نماز پر اجماع ہے. جو میں نے کہا تھا, میں نے نہ خیانت کی ہے
نہ خیانت کرنے کی عادت ہے. اللہ پاک خیانت سے محفوظ فرمائے. انشاءاللہ جو دلیل پیش کی جائے گی صحیح پیش کی جائے گی. یہی فتاوی ابن کبریٰ اس کا صفحہ ہے 493، صفحہ 493، وہاں لفظ ہے اذا قرئ القرآن قال احمد اجمع الناس علی انہا نزلت فی الصلاۃ. یہاں وہ بعض والی بات بھی کوئی نہیں. علی انہا نزلت فی الصلاۃ، یہ آیت کریمہ یہ نازل ہوئی ہے نماز کے بارے میں. گویا کہ خدا کہہ رہا ہے او مجھے ماننے والو تو نماز کے اندر چپ رہا کرو، تمہیں پڑھنے کی اجازت. اب اگر قرآن کو مانتے ہیں مولانا تو مانیے، انکار نہ کیجیے. باقی وہ جو میں نے بخاری شریف سے پیش کیا کہ نبی پاک فرماتے ہیں امام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین سورہ فاتحہ وہ پڑھے گا اور مقتدی آمین کہے گا، مقتدی سورہ فاتحہ نہیں پڑھے گا، اس کا جواب کوئی نہیں. قرآن کی آیت کا جواب کوئی نہیں. مسلم شریف سے جو میں نے حدیث پیش کی اس کا جواب کوئی نہیں، اور انشاءاللہ جواب دے سکتے بھی کوئی نہیں. کہتے یہ ہیں کہ اس میں تو پھر آ رہا ہے کہ امام جو غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کہے گا، مقتدیو تم آمین کہو گے. مقتدی آمین کہیں گے تو گویا کہ امام آمین نہیں کہے گا. یہ میرے پاس موجود ہے نسائی، اس کے اندر موجود ہے صفحہ 147 ہے پہلی جلد کا. اس کے اندر صاف موجود ہے کہ وَإِنَّ الْإِمَامَ يَقُولُ آمین، امام بھی آمین کہے گا. دیکھیں میں نے تو حدیث سے ثابت کر دیا امام بھی آمین کہے گا. اب آپ بخاری شریف سے یا کسی صحیح حدیث سے یہ ثابت کر دے کہ پیغمبر کریم نے فرمایا ہو کہ امام فاتحہ پڑھے گا تو مقتدی ہو تم بھی ساتھ ساتھ فاتحہ پڑھا کرو، کیونکہ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی، اور اگلی صورت نہ پڑھا کرو، حرام ہے ناجائز ہے وہ نہ پڑھا کرو. اور اب تک میں نے کہا اپنے عقیدے کی وضاحت کیجیے. چیلنج مجھے کرتے ہیں امام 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 کے لیے بڑا زور لگا دیا انہوں نے، امام اور منفرد. بات ہو رہی ہے جو آپ حضرات کے لوگوں نے ہمیں چیلنج دیا، اس چیلنج کو ہم نے قبول کیا. اور میں اب بالکل دو ٹوک بات کرنا چاہتا ہوں. مولانا شمشاد سلفی اب ہمیں تحریر دے دیں کہ اس بات پر میں مناظرہ نہیں کر سکتا، میری شکست ہے، اور امام اور منفرد پھر آگے بات اور چھیڑ لیتے. اگر اس پر وہ مناظرہ نہیں کر سکتے تو تحریر دے دیں اپنی شکست کی، پھر جو اور چھیڑیں. پھر کہتے میں فقہ حنفی کی طرف جاؤں گا، فلاں کی طرف جاؤں گا. بات فقہ حنفی کی نہیں ہو رہی. آپ یہ تحریر دے دیں کہ میں اس مسئلے پر مناظرہ نہیں کر سکتا، میری شکست ہے، لکھ کے دے دیں. آپ فقہ حنفی پر مناظرہ کے لیے تیار ہو جائیں. میں آپ کے سامنے ظاہر کروں گا کہ آپ کی کتابوں کے اندر قرآن اور حدیث کی تم نے کس طرح دھجیاں بکھیری ہیں. لیکن میں موضوع سے باہر نہیں جانا چاہتا. میں کہتا ہوں موضوع کے اندر رہ کر گفتگو کرنی چاہیے. میں پیش کر رہا تھا بخاری شریف سے حدیث اذا قال الامام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، یہ ہے حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے. اس میں بھی آ رہا ہے نبی پاک فرماتے ہیں اذا قال الامام، قالا پھر واحد کا صیغہ ہے، امام کہے گا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین فقولوا آمین. مقتدیو تم نے یہ ولا الضالین یہ سورہ فاتحہ نہیں پڑھنی بلکہ تم نے آمین کہنی ہے. ابو یہ پیش کر رہا ہوں بخاری شریف سے. اس کے ساتھ یہ چھوڑو، یہ مسلم شریف سے وہ جو حدیث میں نے پیش کی تھی حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اسی کے اندر آگے لفظ موجود ہے. وہ فرماتے ہیں نبی پاک نے فرمایا اذا قال غیر المغضوب علیہم ولا الضالین فقولوا آمین. اسی کے اندر یہ لفظ بھی موجود ہے کہ نبی پاک نے فرمایا ہے اذا کبر فکبر، امام اللہ اکبر کہے گا، مقتدیو تم نے بھی اللہ اکبر کہنا ہے. اور آگے وَإِذَا قَرَأَ فَأَنصِتُوا، وہ قرات کرے گا تم چپ رہو گے، تمہیں پڑھنے کی اجازت کوئی نہیں. اور آگے پھر وہ لفظ ہے وَإِذَا قَالَ غَيْرَ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِينَ فَقُولُوا آمین. وَلَا الضَّالِينَ سے پہلے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ امام پڑھے، مقتدیو تم چپ رہو. اب وَلَا الضَّالِينَ سے پہلے سورہ فاتحہ وہ پڑھتا ہے یا سورۃ یاسین پڑھتا ہے؟
سورہ فاتحہ پڑھتا ہے، گویا کہ نبی پاک صاحب فرما رہے ہیں یہ ولضالین والی سورت سورہ فاتحہ وہ پڑھے گا، مقتدی ہو تم نہیں پڑھو گے، تم چپ رہو گے، اور پھر جب وہ ولضالین کہہ لے گا اس وقت تم آمین کہہ لو گے۔ یہ میرے پاس موجود ہے صحیح ابو عوانہ، اس کے اندر بھی موجود ہے یہی حدیث، اذا کبر الامام فکبروا واذا قرأ فانصتوا، اذا کبر الامام فکبروا، اس کے بعد پھر ذکر ہے واذا قرأ فانصتوا، جب امام پڑھے گا مقتدیو تم نے چپ رہنا ہے۔ مولانا کس سے آج آپ کو واسطہ پڑا ہے؟ کسی اور کو خامخواہ مخاطب کرنے کی ضرورت نہیں، آئیے دلائل کی دنیا میں بات کیجئے۔ میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں دلائل، پھر جنازہ درمیان میں چھیڑ رہے ہیں، میں اب پھر اعلان کرتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن، اب سے کہا تھا نا کہ انہوں نے حوالہ غلط پیش کیا، آپ نے دیکھا نہیں؟ آپ نے نہیں، ٹیپ ہو رہی ہے، میں بھی ٹیپ ہی کرانا چاہتا ہوں۔ اب انہوں نے دوبارہ اس کو جناب پھر پڑھ کے انہوں نے واضح طور پر کہا کہ میں نے وقت کی قلت کی بنا پر یہ لفظ نہیں پڑھا تھا۔ میں بھی ٹیپ کرانا چاہتا ہوں جناب، میں بھی یہ ٹیپ کرانا چاہتا ہوں۔ اب گزارش یہ ہے جناب کہ انہوں نے نہیں، میں عوام کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں، جواب نہیں دیا۔ اب جب انہوں نے ہماری کسی بات کا جواب نہیں دیا، ہم جناب اپنے دلائل پیش کرتے ہیں، جس کا مقصد یہ ہے کہ یہ ہماری باتوں کا جواب نہیں دے سکے، اور یہ بالکل دے سکتے ہی نہیں۔ میں آج پھر کہہ رہا ہوں، اب جناب اب 15 منٹ بڑی بات ہے، میں دلائل اپنے پیش، ہاں جی ہاں جی، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم امپارشل غیر جانبدار بیٹھے، نہ آپ ان کو مخاطب کریں نہ مجھے مخاطب کریں، جو دلائل آپ کے پاس ہیں وہ آپ نے پیش کرنے ہیں۔ اگر آپ ایک ہی بات بار بار کرتے رہیں گے تو آپ اپنا وقت ضائع نہیں، بات سن لیں، ایک بات ایک دفعہ 2 دفعہ آپ الزامی جوابات، الزامی باتیں کر رہے ہیں ساری کی ساری۔ آپ نے جو آپ پیش کرنا چاہتے ہیں بعد میں کروں گا۔ اتنا جناب ہم نے یہ دیکھا جناب کیا کہ ڈھیر دلائل رکھے میں صرف اس لیے، میری بات سنیں، صرف اس لیے میں عرض کرتا ہوں، صرف اس لیے کہ ہم نے ان کا جھوٹ جناب واضح کرنا ہے، اور اب میں پیش کر رہا ہوں اس لیے کہ انہوں نے 2-3 جگہ پہ جھوٹ بولا۔ اچھا اب آپ بات فیصلہ کریں بھی، 10 منٹ بات کریں گے، ہاں جی، اس کے بعد 5 منٹ رہ جائیں گے، 2-2.5 منٹ یہ بات کریں گے، 2.5 منٹ اس طرح برابر ہو جائے گا بالکل نا۔ اب وہ 10 منٹ یہ بھی زائد ہو جائیں گے ان کے نا، لیکن انہوں نے پہلے شروع کیا تھا نا، اب وہ جو شروع کریں گے 5 منٹ ہے وہ برابر ہاں بالکل، ہاں ہاں بالکل، برابر تو نہیں بنتا جی چلو دیکھیں جناب۔ اچھا اب میرا وقت آپ ضائع نہ کریں، سنیں، دیکھیے میں اپنی بات کی وضاحت کرتے ہوئے اپنے دلائل پیش کر رہا ہوں۔ میں نے ان کو کہا کہ امام کے بارے میں سورہ فاتحہ کا کیا حکم ہے، مقتدی کے بارے میں، منفرد کے بارے میں، انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ نماز جنازہ کا میں نے ذکر کیا، انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں نے ان کی کتابوں کے حوالے پیش کیے کہ ان کے یہاں قرآن حدیث کی کیا اہمیت ہے، نہیں۔ اب ذرا آپ توجہ فرمائیے، آقا و مولا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کے اوپر قرآن نازل ہوا، ان سے زیادہ کوئی قرآن سمجھنے والا نہیں۔ آپ نے اپنے ساتھیوں کو جو قرآن سکھایا وہ لوگ یقیناً ہمارے لیے قابل احترام ہیں، لیکن ذرا فرمائیے لا الہ الا اللہ، کوئی معبود نہیں۔ اسی طرح آقا مولا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا صلاۃ،
कोई नमाज नहीं, कोई नमाज नहीं, ना मुक्तदी की, ना मुनफरिद की, ना इमाम की। ला सलाता लिमल्लम यक़रा, कड़ी किताब है ये। मैं अभी आप क्यों बोल रहे हैं, मैं हवाला दूंगा आपको तो पढ़ो ना। अच्छा, ला सलाता लिमल्लम यक़रा बिफ़ातिहातिल किताब, जिस शख्स ने सूरे फातिहा ना पढ़ी उस शख्स की नमाज नहीं। अब आप ये फरमाइए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला सलाता लिमन, ला सलाता लिमन, उस शख्स की नमाज नहीं है जिसने सूरे फातिहा नहीं पढ़ी। आप गौर फरमा लें कि ला इलाहा, कोई इलाह नहीं, ला नबिया बादी, मेरे बाद कोई नबी नहीं, ला रैबा फी, इस किताब में कोई शुबा नहीं। मुझे आप फरमाइए, ये इतने ला जो हम आपके सामने पेश कर रहे हैं, आका मौला हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ला सलाता लिमन लम यक़रा बिफ़ातिहातिल किताब, उस शख्स की नमाज नहीं है जिसने सूरे फातिहा नहीं पढ़ी। मैं ये समझता हूं मौलाना नुमानी हो या कोई दूसरे साहब हो, अब अगर इस ला सलाता का माना ये कि जी मुक्तदी को नहीं पढ़ना चाहिए, इसका मतलब यह है कि ला नबियाबादी का माना क्या होगा, ला रैबाफी का माना क्या होगा। और जनाब इसी तरह जो दूसरे ला अल्लाह की किताब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों में आए, ये इसका मतलब है कि खयानत करेंगे कि नहीं जी नहीं। ला नबियाबादी का माना ये कि हाँ फलाना फलाना नहीं आ सकता लेकिन फलाना आ सकता है, फलाना हो सकता है। ला नबियाबादी, कोई नबी मेरे बाद पैदा नहीं होगा, कोई नबी मेरे बाद नया नहीं आएगा। अहले हदीस के अकीदे के मुताबिक हजरत मोहम्मद सल्लम के बाद दुनिया में कोई नबी अपनी नबूवत लेके नहीं आएगा। जब ये भी मानते हैं, ये अकीदा इनका भी है, और जनाब इसी तरह ला रैबा फी का कि कुरान पाक में कोई शक नहीं, तो हम कहते हैं कि ला सलाता मानते हुए आपको क्या तकलीफ होती है। यह भी उसी रसूल के मुंह से निकला है जिस रसूल ने फरमाया ला इलाहा, ला इलाहा, कोई इलाह नहीं इल्लल्लाह। अब अगर ये इस जगह पे ये जनाब क्या के गलत और जनाब क्या के मकरूह किस्म की बातें करें, जैसा कि मैंने आपके सामने निशानदेही की, मैं इनसे अर्ज करता हूं, इनके साथियों से अर्ज करता हूं, अगर आज आप मुक्तदी के बारे में ये अकीदा रखते हैं तो खत्म नबूवत का मसला खत्म, कुरान पाक में शक व शुबे का दरवाजा न खोलो। और फिर इसी तरह ला इलाहा इल्लल्लाह, इस मसले को भी मशकूक न ठहराओ। तुम अपने एक मसले की बिना पर इस्लाम की पूरी इमारत को मुनहदिम करने की मज़मूम कोशिश कर रहे हो, हम तुम्हें अल्लाह की मेहरबानी से नहीं करने देंगे। जिस तरह कोई इलाह नहीं, इसी तरह कोई नमाज नहीं जिसमें सूरे फातिहा ना पढ़ी जाए। हमसे फैसला करो, अगर आज आपने ला इलाहा इल्लल्लाह के अलावा कोई और कलमा पढ़ लिया है तो आप हमें फरमा दें। इसी तरह ला नबिया वाली हदीस के बाद अगर आपने जनाब क्या कि किसी और को नबी बना लिया है, आप हमें बता दें। इसी तरह कुरान पाक के बारे में ला रैबा फी के मसले में आपको अगर कुरान पाक में कुछ शक पैदा हो गया है तो आप हमें बताएं। और जनाब पूरे दीन की बुनियाद को हम हदम नहीं होने देंगे। आका मौला हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला सलाता लिमन लम यक़रा बिफ़ातिहातिल किताब। अब जनाब मौलाना पूछ रहे हैं कि ये हवाला कहां। आप जरा देखिए इनकी जनाब क्या के सादगी और ला इल्मी का अंदाजा लगाइए कि जनाब पहले बुखारी का हवाला पेश करने लगे थे, फिर कहने लगे नहीं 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 ये नहीं, वो फिर जनाब मुस्लिम उठा ली। मैं जनाब एक ही किताब का नाम लूंगा, वही आपको दिखाऊंगा, और जनाब सिर्फ एक किताब का नहीं। ये देखिए ये बुखारी का हवाला है, बुखारी का ना, ये बुखारी शरीफ का हवाला। अच्छा ठहरे आप। अच्छा अब इसी तरह देखिए, अब एक दूसरी हदीस
मुस्लिम शरीफ की मैं पेश कर रहा हूं। नबी पाक हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला सलात लिमन लम यक़रा बि उम्मिल कुरान, उस शख्स की नमाज नहीं जिसने उम्मे कुरान यानी सूरह फातिहा नहीं पढ़ी। हाय मेरे अल्लाह, जहां अल्लाह के रसूल ला का लफ्ज इस्तेमाल करें, ये तो उन लोगों को पता है जो ला को समझते। एक ला तो ये उर्दू वाला अरबी वाला ना, एक ला हमारे यहां भी चलता है। हाय हाय, आज तक नोमानी साहब को ला का पता नहीं लगा, ये ला से नाबलद रहे, इनको ला की हकीकत का इल्म नहीं। ये मैंने मुस्लिम की हदीस पेश की। अब जनाब जरा आगे अबू दाऊद मा औनुल माबूद, आप एक हदीस और सुने। आका मौला हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, ला सलाता लिमन लम यक़रा बि फातिहातिल किताब फसायदन काला सुफियान लिमन युसल्ली वहदा। ये वो चीज थी जो मैं इनके मुंह से उगलवाना चाहता था कि सूरह फातिहा सबके लिए पढ़ना जरूरी है, मुनफरिद के लिए, इमाम के लिए, मुक्तदी के लिए। लेकिन हाय मेरे अल्लाह, इन लोगों ने जनाब क्या कि अल्लाह के दीन को इस तरह मुनहदिम करने की कोशिश की कि मुझे कहते हैं जी इनको बात, आपको तो ला का पता नहीं, आपको तो ला रहबा फी का पता नहीं, आप कलमा तैयबा का माना नहीं जानते, आप ला नबिया का माना नहीं जानते, आप लोगों को दीन सिखाने आए या झगड़ा डालने आए या दीन की बुनियाद जनाब गिराने आए। आगे देखिए एक दूसरी हदीस, अल्लाह के रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ला सलाता लिमन लम यक़रा बिफ़ातिहातिल किताब। भाई ये जनाब काम है मेरा, आप टाइम जाया ना करें। आज गुजारिश है कि मैंने कितनी हदीसें आपके सामने पेश की ला की। अब मैं मौलाना यूनुस नोमानी को चैलेंज करता हूं कि मेरे किसी हवाले को कहे कि यह हवाला नहीं है, बात तो फिर बनेगी। वरना मैंने जो जनाब कह के इनके हवाले के गलतियां पकड़ी हैं और इन्होंने तस्लीम किया है, आपको उस तरफ तवज्जो देनी चाहिए कि हमने इनको, मैंने कितनी हदीसें पेश की। भाई हम अल्लाह के रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कहते हैं जी पहले किताबुल्लाह पेश करो। मुझे फरमाइए ये जो ला इलाहा इल्लल्लाह है यानी कलमा तैयबा, ये कुरान पाक में कहीं लिखा है? इसके बगैर कोई आदमी मुसलमान नहीं हो सकता। इसका मकसद यह है कि कुरान पाक की वजाहत, कुरान पाक का तायुन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे। लिहाजा ला इलाहा और ला सलाता, ला नबी आबादी, ला रैबा फी की मौजूदगी में आका मौला हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला सलाता। हाय हाय, तलवार चला दी आका मौला हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर उस नमाज पर जिसमें सूरह फातिहा ना पढ़ी जाए। अब अगर मौलाना नोमानी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कानून को भी ठुकराएं, मैं इनको क्या कह सकता हूं? आप हजरात की विसातत से मैं इनको अर्ज करूंगा कि आप लोग अगर अल्लाह के रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ला को भी नहीं समझते तो इसीलिए तो मैंने कहा था भी आप कूफे की बात कर लिया करें, आपका मक्के मदीने से क्या ताल्लुक है। लेकिन मौलाना ने फरमाया कि नहीं जी हमारा ताल्लुक है। हमने कहा चलो जी आज हमारे करीब आ गए, हमने इनको सीने से लगाना है, लेकिन ये उखड़ गए, हवाले गलत दिए, कुरान की आयत का मफहूम गलत बयान किया, वाज़ेह तौर पर कह गए कि जी कुछ सहाबा पढ़ते थे और फिर पता क्या कहते हैं, ना पढ़ने पे इजमा है। हाय हाय मेरे अल्लाह, कुछ पढ़ते थे और फिर कहते ना पढ़ने पे इजमा है। अल्लाह अकबर, इतना झूठ। जो सहाबा पढ़ते थे, आप या तो ये लफ्ज कहते जी सारे नहीं पढ़ते थे, झूठ बोलते आप तो करीम। मैंने ये कोई नहीं कहा कि न पढ़ने पे इजमा है, मैंने ये कहा था ये आयत नाजिल हुई है इस बारे में, इस पर इजमा है। मौलाना ने ला सलाता बड़ा जोर लगाया, ला सलाता, और कहा ये ऐसे है जैसे ला इलाहा इल्लल्लाह, गोया कि ला सलाता का मुनकर ऐसे है जैसे ला इलाहा इल्लल्लाह का मुनकर। तो जो सहाबा ये इमाम के पीछे फातिहा नहीं पढ़ते थे, माज़अल्लाह वो ला इलाहा इल्लल्लाह के मुनकर थे। और फिर कहते हैं ये ला इलाहा इल्लल्लाह कुरान के अंदर कोई नहीं। आपको कुरान आता हो तो कुरान पाक के अंदर तो मौजूद है, फ़अलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह। झूठ बोल रहे, कलमा तैयबा मुझे आप दिखाएं। और फिर कहते क्या है, कलमा तैयबा, तैयबा, वाह वाह। फिर ये
وہ روایت پڑھی ہے، اس کو کوئی نہ بخاری ہاتھ میں لی، کوئی توفیق ہی نہیں نہ قرآن پڑھنے کی نہ بخاری شریف ہاتھ پہ اٹھانے کی، کم از کم اس کی کوئی سند پڑھتے کوئی دکھاتے. میں بتاتا ان کو، اس کے اندر راوی ہے سفیان بن عیینہ، اور وہ کہتا ہے یہ ابو داؤد شریف کے اندر موجود ہے لمن یصلی وحدہ. یہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے میں حدیث تمہیں سنا رہا ہوں، یہ حدیث کس کے لیے؟ لمن یصلی وحدہ، جو اکیلا پڑھے اس کے لیے ہے. اور میں اس کے ساتھ آپ کو بتاؤں، یہ ہے میرے پاس مسلم شریف، اس کے اندر موجود ہے لا صلاۃ، یہ 208 صفحہ ہے اور جلد اول، لا صلاۃ بحضرت طعام، لا صلاۃ یہاں وہی آیا. کیا مطلب ہے؟ حضرت طعام، یہ طعام کی موجودگی کے اندر نماز ہوتی ہی کوئی نہیں ہے. یہ میرے پاس موجود ہے کتاب القراءۃ، اس کا صفحہ ہے 122 اور اس کے اندر موجود ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث. وہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما کان من صلاۃ یجر فیہا الامام بالقراءۃ فلیس لأحد ان یقرأ معہ، کہ امام کے ساتھ پڑھنے کی اجازت نہیں. البتہ اس کے اندر ذکر ہے جاری کا. اور یہ دوسری حدیث ہے میرے پاس حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی، اور یہ صفحہ ہے اس کا 171، اس کے اندر موجود ہے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل صلاۃ لا یقرأ فیہا بأم الکتاب فہی خداج، اگر فاتحہ نہ پڑھی جائے تو نماز ناقص ہوا کرتی ہے. الا صلاۃ خلف امام، لیکن اگر امام کے پیچھے ہو تو پھر ناقص نہیں ہوتی، پھر نہیں پڑھنی چاہیے. یہ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فتویٰ. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، یہ ہے موطا مالک، اس کی حدیث ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی نے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پڑھا، قال رجل، ایک آدمی کہنے لگا کہ میں نے نبی پاک کے پیچھے پڑھا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرات دیکھیے، ابھی وہ بات جو میں ان سے کہہ رہا تھا کہ منفرد کے لیے یعنی اکیلے کے لیے سورہ فاتحہ پڑھنے کے کیا احکام ہیں. اب مان گئے ہیں کہ اکیلے کے لیے سورہ فاتحہ پڑھنا یہ جناب کیا کہ ابو داؤد کے حوالے سے ثابت ہے. ماشاءاللہ آپ کو مبارک ہو، آپ آخری ٹرن میں میری بات تسلیم کر گئے. اب رہا یہ مسئلہ جناب کہ آپ اگر یہ لا الہ یعنی جو کلمہ پڑھے بغیر کوئی آدمی مسلمان نہیں ہو سکتا، اس کا مفہوم وہی ہو جو جناب کا ہے. مجھے فرمائیے پھر اللہ کی توحید اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کہاں جائے گی؟ یہی تو وجہ ہے. میں نے پہلے کہا کہ آپ کے ذہن میں کوفے کے جراثیم ہیں، آپ وہاں سے اسلام کے خلاف مواد لے کے آئے اور آج ہم نے آپ کو ناک آؤٹ کیا کہ آپ فقہ حنفی کا کوئی دفاع نہیں کر سکے. اور میں نے کہا، میں نے چیلنج کیا کہ آپ حنفی مذہب میں نہ امام کے لیے، نہ منفرد کے لیے، نہ مقتدی کے لیے، نہ نماز جنازہ میں سورہ فاتحہ پڑھنا فرض ثابت نہیں کر سکتے. ہائے ہائے جناب، لوگوں کو کیوں گمراہ کر کے مارنے لگے. آ جاؤ اللہ کی کتاب کی طرف اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی طرف. کیوں؟ وہاں پر یہ ہے آقا مولا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب. مولانا منظور نمانی آپ کو یہ چند دن کی جناب کیا کہ سج دھج کام نہیں دے گی. قبر کی بات کرو، لوگوں کے جنازے برباد نہ کرو، لوگوں کی نمازیں تباہ نہ کرو. اللہ کے دین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیاد پہ مت نقب لگانے کی کوشش کرو. ہم اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم بیٹھے. آج ہم نے روز روشن کی طرح وہ چیز واضح کر دی جس کے لیے آپ بڑے پیتاب سے، اور چونکہ آپ نے کئی مسائل ہمارے تسلیم کر لیے، آپ نے کئی غلطیاں اپنی تسلیم کر لی، ٹیپ ہو چکی ہے. یہ فیصلہ لوگ کریں گے کہ آپ نے کہاں کہاں پر غلطیاں کی، اور اللہ آپ کو جزائے خیر دے. چلو آخر میں آپ منفرد کے لیے تو مان گئے. ایک یا اللہ پوری انسانیت کو ہدایت نصیب فرما. یا اللہ محض اپنے فضل و احسان نہ امت اختلاف ختم کر کے امت میں امت پڑا پیدا فرما.
یا اللہ محض اپنے فضل و احسان نال جس طرح اتنے ایک مسئلے کی تحقیق واسطے لوگ کٹھے ہوئے وہ جہاں غلطیاں کوتاہیاں گزر فرمائی اور یہ تاکہ حق ہو چکا ہے اللہ پاک اس کے عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ پاک سن آپس میں اتفاق اور اتحاد نصیب فرمائے. جناب محمد الرسول اللہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین میں یار حق نے اور انہوں کا حال قول فعل عمل ساڈے واسطے بطور حجت ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی حدیث قرآن و سنت جس طرح اسلاف نے سمجھا ہے وہی صحیح ہے. اللہ پاک اس کے مطابق عمل دی توفیق نصیب فرمائے. سن سارے اللہ پاک حج بیت اللہ نصیب فرمائے. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی مسجد نبوی حاضری نصیب فرمائے. جتنے امت بیمار نے شفا کاملہ تاملہ عاجلہ مستمر عطا فرمائے. اللہ پاک جب تک زندہ رکھے قرآن و سنت دے مطابق اسلاف دے مسلک دے مطابق صحابہ دے مطابق چلنے دی توفیق نصیب فرمائے. اور اللہ پاک جدو خاتمہ ہوئے خاتمہ ایمان تے نصیب ہوئے اور زبان تے جاری ہوئے اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ. اللہ پاک جہاں کنی کی تکلیف کو ہر مسلمان نے محفوظ فرمائے. برزخ دے سوال و جواب آسان فرمائے. میدان معاشر دی چیرہ دستیاں کو محفوظ فرمائے. اللہ پاک پوس راز دا رستہ آسان فرمائے. لوائے حمد کھلون دی توفیق نصیب فرمائے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی شفاعت نصیب فرمائے. جنت الفردوس دا عبد گوارڈ نصیب فرمائے. قول و اقول قولی ھذا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علی حبیب خیر. کوئی ایسی بات نہیں ہے نہیں، اصل میں یہ بات جو ہے جہاں تک میرا مشاہدہ ہے یا جو کچھ میری عقل اور ذہن نے محسوس کیا ہے اس کے مطابق وہ اپنے جو ہے دعویٰ اس میں ایک بھی دلیل جو ہے وہ پیش نہیں کر سکے. بلکہ خاص طور پہ سلفی صاحب کو بھی انہیں یہ بات کہنی پڑی کہ آپ جو ہے اپنا کس وقت وہ دعویٰ جو ہے اس میں ثبوت پیش کریں گے. آپ جو اپنا ٹائم جو ہے وہ ضائع گا. وہ بھی سلفی صاحب یہ نذیر احمد خان سلفی انہیں یہ بات انہیں کہنی پڑی واضح طور پہ کہ آپ اپنے دعوے میں کس وقت ثبوت پیش کریں گے. وقت آپ ضائع کر رہے ہیں. مولوی شمشاد صاحب کو کہا تھا کیا ان کا نام ہے شمشاد صاحب ہی تھا، سلفی صاحب سے کہا کہ آپ جو ہے اپنے دعوے میں کس وقت یہ ثبوت پیش کریں گے. انہیں یہ بات واضح طور پہ کہنی پڑی. تو اس سے صاف واضح ہے کہ وہ اپنے حق میں کوئی دلائل پیش نہیں کر سکتے. نہیں، یہ بات تو میں اس مناظرے کو جو کنڈکٹ کر رہا تھا بحیثیت صدر ہی کہہ رہا تھا. ٹھیک ہے، جزاک اللہ. ایسی بات نہیں ہے نہیں، اصل میں یہ بات جو ہے جہاں تک میرا مشاہدہ ہے یا جو کچھ میری عقل اور ذہن نے محسوس کیا ہے اس کے مطابق وہ اپنے جو ہے دعویٰ اس میں ایک بھی دلیل جو ہے وہ پیش نہیں کر سکے. بلکہ خاص طور پہ سلفی صاحب کو بھی انہیں یہ بات کہنی پڑی کہ آپ جو ہے اپنا کس وقت وہ دعویٰ جو ہے اس میں ثبوت پیش کریں گے. آپ جو اپنا ٹائم جو ہے وہ ضائع گا. وہ بھی سلفی صاحب یہ نذیر احمد خان سلفی انہیں یہ بات انہیں کہنی پڑی واضح طور پہ کہ آپ اپنے دعوے میں کس وقت ثبوت پیش کریں گے. وقت آپ ضائع کر رہے ہیں. مولوی شمشاد صاحب کو کہا تھا کیا ان کا نام ہے شمشاد صاحب ہی تھا، سلفی صاحب سے کہا کہ آپ جو ہے اپنے دعوے میں کس وقت یہ ثبوت پیش کریں گے. انہیں یہ بات واضح طور پہ کہنی پڑی. تو اس سے صاف واضح ہے کہ وہ اپنے حق میں کوئی دلائل پیش نہیں کر سکتے. نہیں، یہ بات تو میں اس مناظرے کو جو کنڈکٹ کر رہا تھا بحیثیت صدر ہی کہہ رہا تھا. ٹھیک ہے، جزاک اللہ. مسئلہ جناب کہ آپ اگر یہ لا الہ یعنی جو کلمہ پڑھے بغیر کوئی آدمی مسلمان نہیں ہو سکتا، اس کا مفہوم وہی ہو جو جناب کا ہے. مجھے فرمائیے پھر اللہ کی توحید اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کہاں جائے گی؟ یہی تو وجہ ہے. میں نے پہلے کہا کہ آپ کے ذریعے ہے آقا مولا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے لا صلاۃ
ला सलात लिमन लम यक़रा बिफातिहतिल किताब। मौलाना मंजूर नमानी, आपको ये चंद दिन की जनाब क्या के साज धज काम नहीं देगी। कब्र की बात करो, लोगों के जनाजे बर्बाद ना करो। कोई ऐसी बात नहीं है, नहीं असल में ये बात जो है जहाँ तक मेरा मुशाहिदा है या जो कुछ मेरी अक्ल और ज़हन ने महसूस किया है उसके मुताबिक वो अपने जो है दावा उसमें एक भी दलील जो है वो पेश नहीं कर सके, बल्कि ख़ास तौर पे सल्फी साहब को भी उन्हें ये बात कहनी पड़ी कि आप जो है अपना किस वक्त वो दावा जो है उसमें सबूत पेश करेंगे। आप जो अपना टाइम जो है वो ज़ाया, वो भी सल्फी साहब ये नज़ीर अहमद खान सल्फी, उन्हें ये बात उन्हें कहनी पड़ी वाज़े तौर पे कि आप अपने दावे में किस वक्त सबूत पेश करेंगे, वक्त आप ज़ाया कर रहे हैं। मौलवी शमसाद साहब को कहा था, क्या उनका नाम है, शमसाद साहब ही था, सल्फी साहब से कहा कि आप जो है अपने दावे में किस वक्त ये सबूत पेश करेंगे। उन्हें ये बात वाज़े तौर पे कहनी पड़ी, तो इससे साफ वाज़े है कि वो अपने हक में कोई दलाइल पेश नहीं कर सकते। नहीं, ये बात तो मैं उस मुनाजरे को जो कंडक्ट कर रहा था बैठने सदर ही कह रहा था। ठीक है, जज़ाकल्लाह।